बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अ, हमारी वी लॉग सीरीज़ जिगर की बीमारियों के बारे में आज के किस्म में खुश आमदीद। जिस तरह के मैंने कल की वी लॉग में आपसे वादा किया था कि आज की वी लॉग में हम डिस्कस करेंगे, हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन कौन सी आम बीमारियां हैं जो जिगर को मुतासर करती हैं और जिनकी वजह से जिगर के अफ़आल पे फ़र्क पड़ता है या उनकी साख्त पे फ़र्क पड़ता है। जिगर की तो बीसियों बीमारियां हैं, बहुत सारी बीमारियां हैं, लेकिन मैं उन बीमारियों का जिक्र करना चाहूँगा आप लोगों के साथ कि जो पाकिस्तान में आम हैं या जिनके मरीज़ हमें हर रोज़ हमारे पास आते हैं उनकी मुख्तलिफ़ पेचीदगियों की सूरत में। तो आइए जानते हैं पाकिस्तान में पाई जाने वाली जिगर की आम बीमारियों के बारे में। जिस तरह के मैंने आप लोगों के साथ जिक्र किया कि आज हम डिस्कस कर रहे हैं जिगर की मुख्तलिफ़ बीमारियों के बारे में, वो बीमारियां जो कि पाकिस्तान में आम है। अब हमने जाना कि पिछले वीलॉग्स में कि जिगर इंसानी जिस्म का एक अहम उज़्व है जो कि पसलियों के पीछे दाएं तरफ पे वाक़या होता है। इसके दो लोब्स होते हैं, राइट लोब, लेफ़्ट लोब। और ये कि एक ये इंसानी जिस्म में ये इंडस्ट्रियल स्टेट है, ये इसमें मुख्तलिफ़ फैक्ट्रीज़ हैं, इसमें मुख्तलिफ़, या अगर एक फैक्ट्री है तो इसमें मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स हैं जो कि खुराक को रिसीव करते हैं, खुराक को प्रोसेस करते हैं, उसको कन्वर्ट करते हैं बॉडी में, उसको जो सूरत चाहिए, और जो ज़ायद खुराक है, ये जो ज़ायद शुदा स्टफ़ है उसको स्टोर करते हैं। इसके अलावा जो वेस्ट है उसको भी ये इस इंडस्ट्रियल एरिया से और बॉडी से और इंसानी जिस्म से बाहर निकालते हैं। लेकिन जब ये फंक्शंस या ये साख्त अफेक्ट होती है, वो किन बीमारी से होती है? उन बीमारियों में सबसे जो अहम बीमारी है या जिसको अब तक कोई कहता था कि शायद ये कोई बीमारी नहीं है, वो है फैटी लिवर या जिगर में चर्बी का जमा हो जाना। अगर मैं ये कहूँ कि ये 21वीं सदी की सबसे बड़ी बीमारी होने जा रही है तो गलत नहीं होगा। फैटी लिवर, रिसर्च बोलती है कि फैटी लिवर से ही इंसान में शुगर की बीमारी बनती है, इंसान में ब्लड प्रेशर की बीमारी बनती है, इंसान में दिल की बीमारी बनती है, इंसान को फालिज होता है, इंसान को एथेरोस्क्लेरोसिस यानी उनकी आर्टरीज या खून खून की जो शरियानें होती हैं वो तंग हो जाती हैं, और किडनी फेलियर भी होता है। और इसके साथ साथ फैटी लीवर की वजह से जिगर का कैंसर और बाकी अकसाम के कैंसर या सरतान भी बॉडी में हो जाते हैं। तो फैटी लिवर वो बीमारी है जो कि एक बहुत बड़ी बला बनने जा रही है, बल्कि बन गई है इस 21वीं सदी में। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। अब तक हम समझते थे कि फैटी लिवर या अल्ट्रासाउंड किसी ने किया और जिगर पे मालूम हुआ कि चर्बी है तो यही समझा जाता था कि ये आम चीज़ है, ये कोई बीमारी नहीं है। लेकिन अब रिसर्च ने बता दिया है कि फैटी लिवर ये तमाम बीमारियों की जड़ है और बॉडी के तमाम अज़ा पे इसका असर होता है। हम एक सेपरेट वीलॉग में फैटी लिवर के बारे में तफसील से जानेंगे इंशाल्लाह। लेकिन आज ये आप जहन में रख लीजिएगा कि मैंने जिगर की मुख्तलिफ जितनी भी बीमारियां हैं इनमें सर फहरिस्त जो मैंने नाम लिखा है वो फैटी लिवर का लिखा है। तो फैटी लिवर एक बहुत बड़ी, बहुत ख़तरनाक जिगर की बीमारी है और इससे आगाही न सिर्फ ये कि आपको होनी चाहिए, आपके तमाम जानने वालों को, आपके तमाम रिश्तेदारों और दोस्तों को भी इसकी जानकारी होनी ज़रूरी है। दूसरी बीमारी जो कि या दूसरे ग्रुप ऑफ बीमारियां जो कि जिगर को मुतासर करती हैं वो है हेपेटाइटिस यानी सोजिशी जिगर। हेपेटाइटिस से मुराद हमारी वायरल हेपेटाइटिस होता है, ये बैक्टीरियल हेपेटाइटिस भी हो सकता है, ये ड्रग इंड्यूस्ड हेपेटाइटिस भी हो सकता है। लेकिन
اس سے مراد میں یہ جو ہم ڈسکس کریں گے وہ ہیپیٹائٹس سے سوزش جگر وائرس کی وجہ سے جو جگر میں سوزش ہوتی ہے، اس میں اس کی وجوہات میں ہیپیٹائٹس اے شامل ہے، ہیپیٹائٹس بی شامل ہے، ہیپیٹائٹس سی شامل ہے، ہیپیٹائٹس ڈی شامل ہے اور ہیپیٹائٹس ای شامل ہے۔ ان تمام ہیپیٹائٹس کے بارے میں ہم جانیں گے انشاءاللہ آنے والی وی لاگز میں، آنے والی اقساط میں۔ آٹومین ہیپیٹائٹس بھی ہوتا ہے، ڈرگ انڈیوس لیور انجری بھی ہوتی ہے، ان تمام کے بارے میں ہم مختصراً جانیں گے انشاءاللہ۔ تو میرے ساتھ ساتھ رہیے گا اس وی لاگ سیریز میں، اور جب ہم وی لاگ سیریز ختم کریں گے تو مجھے امید ہے کہ آپ کو جگر کی تمام بیماریوں کے بارے میں جو بنیادی معلومات ہیں وہ آپ تک پہنچ چکی ہوں گی، اور آپ اس قابل ہوں گے کہ اپنی جگر کا خیال رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ جو تیسری گروپ یا تیسرا گروپ ہے یا تیسری قسم کی بیماریاں ہیں وہ ہے سیروسس یا جگر کا سکڑا۔ چاہے کہ مریض کو فیٹی لیور تھا یا اس کو ہیپیٹائٹس بی تھا یا اس کو ہیپیٹائٹس سی تھا یا کچھ اور ایسی وجوہات تھیں، جو اس کا نتیجہ نکلتا ہے، جو اگلا سٹیج ہوتا ہے اس میں اس کو بولتے ہیں سیروسس یا جگر کا سکڑا۔ یہ بھی ایک وبا کی صورت اختیار کر گئی ہے پاکستان میں، اور کوئی وارڈ، کوئی دن، کوئی ہاسپٹل ایسا نہیں ہے جہاں پہ سیروسس کے مریض نہ ہو، مریض نہ آئے، یا سیروسس کے مریض مختلف پیچیدگیوں کی وجہ سے ایڈمٹ نہ ہو رہے ہوتے ہوں۔ تو انشاءاللہ آنے والی وی لاگز میں ہم سیروسس کو بھی ڈسکس کریں گے۔ سیروسس ہوتا کیا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کی پیچیدگیاں کیا ہیں، اس کے علامات کیا ہیں، اور اس کا علاج کیسے ممکن ہے۔ اور ایک اور گروپ جس کا ہم ذکر لازماً کریں گے اس وی لاگ میں وہ ہے لیور کینسر یا جگر کا کینسر۔ یہ بھی پاکستان میں بدقسمتی سے بہت عام ہو گیا ہے، اور اس میں جو مسئلہ یہ ہے کہ جب کسی شخص کو معلوم ہوتا ہے کہ میری جگر کا کینسر ہے خدا نخواستہ، تو یہ اس سٹیج پہ معلوم ہوتا ہے کہ جس سٹیج پہ وہ جگر قابل علاج نہیں ہوتا، وہ علاج کی حد سے نکل چکا ہوتا ہے۔ تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو ناظرین، ویورز، میرے ساتھ رہیے گا اس وی لاگ سیریز میں۔ اس میں ہم یہ تمام چیزیں ڈسکس کریں گے انشاءاللہ آنے والی وی لاگز میں: فیٹی لیور، ہیپیٹائٹس بی، ہیپیٹائٹس سی، سیروسس اور لیور کینسر۔ اور میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ لوگوں کو جو مختلف میڈیکل ٹرمینالوجی ہے اس میں آپ کو کنفیوز نہیں کروں گا۔ میں انشاءاللہ سادہ اور عام فہم زبان میں ان تمام بیماریوں کو سمجھانے کی کوشش کروں گا، اور میری کوشش ہوگی کہ آپ اس قابل ہو سکیں کہ اس کی جو بنیادی علامات ہیں، اس کے جو بنیادی اشارے ہیں وہ آپ سمجھ سکیں، اور اگر خدا نخواستہ آپ کو یا آپ کے کسی عزیز دوست رشتہ دار کو جگر کی بیماری ہو گئی ہے یا شروع ہو رہی ہے، یا خدا نخواستہ وہ اس میں مبتلا ہے، تو اس کی تشخیص بھی جلدی ان ٹائم ہو جائے اور اس کا علاج بھی ہو سکے، اور اس سے جو بچاؤ ہے وہ بھی ممکن ہو۔ تو انشاءاللہ آج کی اس ڈسکشن کے بعد جو آنے والی ویڈیو ہوگی یا جو نیکسٹ ہمارا ویل ہوگا یا ٹاپک فور ڈسکشن ہوگا وہ ہے گا فائبروسکین۔ یہ بھی آج کل ہر کوئی اس کے بارے میں پوچھتا ہے، اس کے بارے میں اس کا کنسرن ہوتا ہے۔ تو فائبروسکین کیا ہے، اس سے مراد کیا ہے، یہ کیسے کیا جاتا ہے، اس کی انڈیکیشنز کیا ہیں، ان تمام چیزوں کو ہم مختصراً یہ ڈسکس کریں گے۔ آیا آپ کو فائبروسکین کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، یا کن لوگوں کو فائبروسکین کی ضرورت پڑتی ہے، ان تمام چیزوں کو ہم انشاءاللہ آنے والی وی لاگ میں ڈسکس کریں گے۔ تو میرے ساتھ ساتھ رہیے گا اس پوری وی لاگ سیریز میں۔ اگر آپ نے اب تک میری پچھلی وی لاگز، اس وی لاگ کی پچھلی ویڈیوز اگر نہیں دیکھی ہیں تو لازماً وہ دیکھیے گا، کیونکہ جب آپ سٹیپ بائی سٹیپ میرے ساتھ رہیں گے تو جو میرا مقصد ہے، یہ جو میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو تو وہ انفارمیشن دوں، تو وہ آسانی ہوگی اور آپ اس وی لاگ سے پوری طرح مستفید ہوئیں گے انشاءاللہ۔ تو ملتے ہیں اگلے وی لاگ میں فائبروسکین پہ ڈسکشن کرنے کے لیے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔